السلام علیکم. آج مین فریم کے اوپر ثانیہ مشتاق کا کام دیکھ کر بہت اچھا لگا. ڈفرینٹ کام ہے اور شہزاد صاحب کا یہ خاصہ ہے, شہزاد سعید صاحب کا, کہ انہوں نے جب جب کوئی ایگزیبیشن کی یا کسی ینگ کا کام ڈسپلے کیا تو اس میں میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے یونیک اور ڈفرینٹ کام لے کر مارکیٹ میں انٹروڈیوس کرایا. اور ثانیہ مشتاق کا کام یقیناً ایک جدا اور منفرد اسٹائل وہ لے کے آئی ہیں, جس میں کولاج اور پینٹنگ کا جو فلو ہے اور ان کا کرنے کا, اور اصل میں آرٹ میں ہوتا تو یہ ہے کہ جو آخری پروڈکٹ جو ہے وہ لاسٹ جو ٹچ ہوتا ہے وہی کمال کیا جاتا ہے, کہ آپ اس کو کر کے کس طرح فائنل اسٹیج پہ کھڑا کیا ہے. تو اب یہ تو کہانیاں بالکل ڈفرینٹ ہو گئی ہیں کہ آپ کس طرح کرتے ہیں, یہ تو سوال ہی نہیں ہے. سوال یہ ہے کہ آپ نے کر کے کیا دکھایا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ سارا کام جو ہے یہ ایک لحاظ سے ایک ڈفرینٹ ہے اور یونیک ہے اور اچھا لگ رہا ہے. دور سے دیکھیں تو اس کی ایک فیلنگ ہے اور بہت ہی ہمیں ہماری زندگی کے قریب ترین چیزوں کو انہوں نے فوکس کیا ہے, اور روزمرہ کی لائف کو جس طرح زندگی گزارتے ہیں اور دیکھتے ہیں وہی ایز اٹ از انہوں نے پیش کیا ہے. تھینک یو. آج کا جو کام ہے ہمارے پاس جو ڈسپلے ہوا ہے اس میں اکثر یہ ہم دیکھتے ہیں کہ کسی ایک چیز کے اوپر فوکس کیا جاتا ہے, یا پینٹنگ ہوتا ہے یا فائن آرٹ سے ریلیٹڈ کوئی بھی طرز تعمیر کو ریپرزینٹ کیا جاتا ہے. آج کے شو کی جو انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ انہوں نے فیبرک کو بڑے اچھے سے مکس کیا ہے پینٹنگ کے اندر, تو انہوں نے ہر چیز کو جس طرح ہم اپنی ہر چیز کو اس کے اندر خوبصورتی ڈھونڈتے ہیں لیکن اس کا یوز بھی یوٹیلیٹی بھی ڈھونڈتے ہیں, تو ہر چیز کے اندر ایک یوٹیلیٹی ہے, ہر چیز کے اندر خوبصورتی ہے. آئی تھنک اس ایگزیبیشن کا جو یونیک پوائنٹ ہے یہی ہے. تھینک یو.